ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی رابطہ کمیٹی نے ڈاکٹر فاروق ستار کو پارٹی کنوینر کے عہدے سے برطرف کرتے ہوئے خالد مقبول صدیقی کو کنوینر مقرر کر دیا۔ اس بات کا اعلان رابطہ کمیٹی کے اراکین نے بہادر آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر عامر خان، خالد مقبول صدیقی، قمر نوید جمیل، نسرین جلیل اور دیگر متحدہ رہنما بھی موجود تھے۔ ایم کیو ایم بہادر آباد گروپ نے کہا کہ یہ فیصلہ ہمارے لیے بہت تکلیف دہ ہے، لیکن ہم مجبور ہیں اور ڈاکٹر فاروق ستار کو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی کنوینرشپ سے برطرف کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔